السلام علیکم ساتھیو، 31 جولائی 2023 کا یہ بیان بعد نماز فجر کے بعد حضرت جی مولانا صاحب کا مرکز نظام الدین کا ہے، عالمی مشورے کا۔ حضرت جی مولانا صاحب نے بڑی اہم بات اس بیان میں بتائی ہے، آئیے ساتھیو اس بیان کو سنتے ہیں۔ پڑھنے سے ایک آدمی کی زندگی نہیں بدل رہی ہے، نماز پڑھنے کا فائدہ بتائیے، کوئی کہہ سکتا ہے؟ میں کہتا ہوں کفر ہے کہنا کفر۔ اگر کوئی شخص نماز کے بارے میں یہ کہہ دے کہ جب آپ اس نماز سے آپ کی زندگی میں تبدیل نہیں آ رہی ہے تو کیا فائدہ نماز پڑھنے سے؟ ہم بتائیے کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ بدھی بدھی ملا گیا اور آپ صاف کہہ دیتے کہ اگر تبدیل میں پھرنے سے آپ کی زندگی بدل تبدیل نہیں آئی تو اس کو پھرنے سے کیا فائدہ ہے؟ میں حیران اس پر ہوں کہ آپ نماز کی طرح دعوت کو فرض کیوں نہیں سمجھتے؟ آپ کیوں کہہ رہے ہیں بات کہ اگر تقریباً سننے سے آپ سے تبدیلی نہیں آئی تو سننے سے کیا فائدہ؟ میں کہتا ہوں یہ بات اس کے برابر ہے بالکل کہ کوئی یہ کہہ دے کہ جب نماز کا اپنی زندگی نہیں بدل رہی ہے تو نماز پڑھنے سے کیا فائدہ؟ طرف نہیں ہوگا۔ اور اب تو وہ کریں گے جو نماز کے فریضے کو دعوت کے فریضے میں، نماز اور دعوت کے فریضے میں فرق سمجھیں گے، وہ کہیں گے۔ امام راضی تو یہاں تک کہہ گئے کہ دعوت کا چھوڑنا نماز چھوڑنے سے بڑا گناہ ہے۔ دعوت کو چھوڑنا نماز چھوڑنے سے بڑا گناہ ہے، یہ تو امام راضی کا قول ہے۔ حضرت یہاں تو فرماتے ہیں کہ آدمی نماز پڑھتا ہے مگر تجھے وہ آمادہ نہیں کرتا نماز پر، تو یہ نماز ہی گناہ گار ہے اللہ کے نزدیک۔ میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ خروج نفر حجت اور نفر وہ اس کا قیام ہے اور اس کا کوئی تحریر اس کی متبادل نہیں۔ میں اس کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے دلوائے قدم میں بار بار یہ فرمایا، 7 مرتبہ فرمایا کہ میں اس راستے میں نکلوں، قتل کیا جاؤں، زندہ کیا جاؤں، قتل کیا جاؤں، زندہ کیا جاؤں۔ اپنی امت کو یہ سمجھانا چاہتے تھے کہ تم دین کی احیاء اور دین کی دنیا میں قائم ہونے کے لیے عروج کے علاوہ کسی اور چیز کو متبادل مت سمجھنا۔ تعلیم اور دین سکھلانا تو ان لوگوں کے لیے ہے جو اس محنت سے طلب لے کر آ جائیں، محنت سے طلب لے کر آئے۔ تعلیم کا درجہ اس کے دعوت کے بعد ہے، تعلیم کا درجہ اس کے دعوت کے بعد ہے کہ جو طلب لے کر آتے ہیں ان کو تعلیم دینا علماء کی ذمہ داری ہے۔ لیکن اگر امت میں اس کی طلب نہیں ہے تو یہ بات آپ صاف ہو کے تو انکار نہیں کر سکتے اس کا کہ پھر تعلیم امت کے چند افراد کے درمیان محدود ہو کر رہ جائے گی۔ اور آپ محدود انسان کو دیکھ کر مطمئن رہیں گے کہ ہاں ماشاء اللہ مکاتب بھی ہیں، مدارس بھی ہیں، اور آپ کو وہ سیراب بہتا ہوا جو جہنم کی طرف جا رہا ہوگا بغیر قلب نماز کے، یہ آپ کے خیال میں بھی نہیں آئے گا۔ خیال میں آپ 1%، یا میں بہت احتیاط سے کہتا ہوں زیادہ سے زیادہ 1.5% مسلمان وہ قرآن مکاتب اور دینی مدارس سے وابستہ ہے، ورنہ امت کی اکثریت سے کہہ رہا ہوں 98.5% مسلمان وہ اسے کلمہ نماز سے، علم سے اور دین سے کوئی وابستگی نہیں۔ آپ دیکھیں گے نفر کے بارے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو ثابت کیا ہے, اس بات کو ثابت کیا ہے کہ اگر باطل مغلوب ہو سکتا ہے تو اس کی ایک شرط تھی کہ تم دین کا پیغام خود لے کر جاؤ. باوجود یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی خطوط کے بھیجنے کا اور ڈاک کا نظام تھا, ایک منزل سے منزل گھوڑے تیز رفتار گھوڑے وہ ایک دوسرے کے پیغامات کو لے کر پورا کرتے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت بنائی اور جماعت بنا کر بھیجا کسرا کی طرف, جماعت بنا کر بھیجا. خط اس لیے دیا کہ یہ بادشاہ ہے, آپ دیکھ لیجیے کہ چند خطوط ملتے ہیں, چند خطوط ملتے ہیں جو آپ نے بادشاہوں میں لکھے, ورنہ ساری جماعتیں ملیں گی آپ کو جو روانہ کی گئی ہے. میں آپ کرنا چاہتا ہوں کہ اتمان حجت دعوت کے بغیر ممکن نہیں. کوئی تحریر اجتماع یہ جو ہے جیسے اتمان حجت اور ذمہ داری کا ادا ہونے کے لیے تحریر کافی نہیں. آپ نے خود دعوت دی ہے, آپ نے خود دعوت دی ہے, کوئی تحریر اتمان حجت کے لیے کافی نہیں. اب تو سارا کام ہی تحریر پر ہے. اور تحریر میں بھی اب کیا انتر ہے, وہ بھی تحریر خود لے کر جانا بھی نہیں ہے اور تحریر کا کہیں بھیجنا بھی نہیں ہے. اب تو باقی حالات ہیں اور منکرات حالات ہیں, اور ان کے ذریعے سے دین کے پیغامات کے پہنچانے کو بیچارے دین کی دعوت سمجھے بیٹھے ہیں. اور وہاں یہاں سے جواب کرنا چاہتا ہوں, عبداللہ ابن عمر بھی ثابت ہیں اور خزیمہ بھی ثابت ہیں اور ہی صحابہ کے نام آتے ہیں جو جماعت بنا کر شجاع ابن بعد کے ساتھ اس کی طرف ملی گئی. میں جاؤ جا کر ہمارا جواب ہر مزادہ بطور ثبوت کے کہ ہم نے بھیجا ہے اور اس بادشاہوں کے لیے جماعت کا رہنا ہوتا تھا بطور اسلام حجت کے ذمہ داری کو. میں پھر یاد کرتا ہوں کہ آپ ذہن سے نکال دیجئے کہ آپ کا خود جا کر دعوت دینا اس کا کوئی متبادل کبھی ہو سکتا ہے, جس طرح نماز کے پڑھنے میں نماز کا کوئی متبادل نہیں آپ کے بدن کے علاوہ, اس طرح دعوت دینے میں آپ کے بدن کا کوئی متبادل نہیں. خارجی چیزیں جتنی بھی ہیں وہ مجاہد نہیں ہے, مجاہدہ صرف آپ کا اپنا فرض مجاہدہ ہے. آپ نے جماعت کروانے کی, انہوں نے جا کر بادشاہ کے آدمی نے کہا آپ خدی کو پہنچا رہے ہیں نا, یہ بات کیا گیا, یہ بار نے کہا بادشاہ کے آدمی نے کہا خط پہنچا رہے ہیں نا, دو قدم پہنچا رہے ایسا نہیں, ہم تو ہم خود ملاقات کریں. مجھے آپ کے دماغ میں یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ اور بھی ذرائع ہیں, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کوئی ذریعہ نہیں. علماء کے عوام علم کے منتقل ہونے اور امت دین کی دعوت سے پہنچنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے, کوئی ذریعہ نہیں سوائے اختلاط کے, سوائے عوام علماء کے اجتماع کے, سوائے امت دعوت اور امت اجابت کے جمع ہونے کے. میں کہتا ہوں کوئی ذریعہ نہیں ہے باتیں ہو. ہم پہنچا دیں گے نا, آپ کی بات پہنچ جائے گی, بھائی تو پہنچنی ہے نا, ہر جگہ ہم پہنچا دیں گے, ہم تو خط کو پہنچائیں گے. کیونکہ اصل ہمارا اس کا آمنا سامنا ہے, ملاقات صرف مزدور کو باخبر کر دینا, صرف مزدوروں کو اس کو مطلع کر دینا کاغذ نہیں ہے. اگر آپ کا خیال یہ ہے
کسی بھی ذریعے سے بات پہنچائی جا سکتی ہے. صاف خبر کرتا ہوں کہ جہاں لوگ خود بات نہیں پہنچاتے وہاں اللہ بات کا پودے ذمہ نہیں دیتے. جہاں دائی بات خود نہیں پہنچائے گا وہاں اللہ بات کا بھوجن نظیم میں نہیں لیں گے, اور جہاں تم خود بات پہنچاؤ گے وہاں اللہ بات کا بھوجن نظیم میں ایسا لے لیں گے. ایک صحابی جو ان کا بیٹا مشرکین کے قید میں تھا, وہ اپنی جگہ علاقے سے کہتے تھے بیٹے نماز پڑھ لو, وہ فجر کی نماز سے پہلے اس بیٹے کو جیل میں اپنے باپ کی آواز پہنچ جائے گا. واقعہ مشہور ہے, جمعہ کے خطبے میں کہہ رہے سارے سارے سے جبل ساریا باہر کی طرف ہو جاؤ. لوگ کہہ رہے ہمیں نیند بہک گئے, نیند آ گئی, یہ دماغ تھکا ہوا ہے, یہ کیا بات ہے, کیا دماغ کام نہیں کرتا, یہاں کہاں ساریا ہے اور یہ رام مدینے میں خطبے میں کہہ رہے ہیں ساریا باہر کی طرف ہو جاؤ. جماعت واپس آئی, آ کر کہا کہ حضرت ہستوبر کی آواز ہم نے سنی میدان میں, اور ان کی آواز کب نے سنی؟ جہاں بات چاول کی ریٹ پہنچائی جاتی تھی وہاں بات کو پہنچانا اللہ اپنے ذمہ لیتے تھے, اور جہاں بات کا پہنچانا ان بات حالات پر ہو گیا ہے. اب اس نے کوئی اثر اور اس نے تو وہ ہدایات ہے, نہ کوئی اثر ہے, نہ کوئی اطاعت ہے, نہ کوئی طریقے سے کچھ نہیں. یہ آپ کو دھوکا لگا ہے. چنانچہ اس طرح وہ خط پہنچ جاتی سے غصہ آیا کہ میرا نام بعد میں, ان کا نام پہلے, کون ہے یہ لوگ کہ جی بڑے قسم خود سارے کمزور لوگ ہیں. اتنا نے کہا کہ ان کو قید کر کے میرے پاس حاضر کیا جائے, اور لمبے جوڑا آپنے کی ضرورت نہیں ہے, اور لمبے جوڑی فوج کی ضرورت نہیں ہے, دو آدمی بہت ہے بیچنے کے لیے. یہ بےچارے غریب فقیر قسم کے لوگ ہیں اور اپنی ذات کے اعتبار سے انتہائی کمزور ہیں. یہ دو فوجی آپ کو گرفتار کرنے کے لیے بھیجے گئے, آپ نے دونوں فوجیوں کو فرمایا صحابہ سے انہیں اکرام کراؤ, انہیں رات کو ٹھہراؤ, صبح پیش کرنا ہمارے ساتھ. صبح پیش کیا گیا تو دونوں کام رہے تھے. فرمایا گھبراؤ مت, بتاؤ کیسے آنا ہوا ہے کہ ہم تو آپ کو گرفتار کرنے کے لیے آئے ہیں. کہ تمہیں کتنے بھیجا ہے مجھے گرفتار کرنے کے لیے؟ کہ بڑے آقا کس طرح نے حکم دیا ہے؟ آپ نے فرمایا میرا آقا بڑا ہے, میرے آقا اللہ نے رات تمہارے آقا کی طرح کو قدر کر. حیران تھے کہ آدمی کیا بول رہا ہے. فرمایا اتنی ماں کا پوری آپ کو خبر ہے آپ کیا بول رہے ہیں؟ فرمایا میں دیکھ کر کہہ رہا ہوں, تم یقین کر دو. آج کی رات پرویز کے بیٹے شہرے نے اپنے باپ کی طرح کو مدد کر دیا. وہ تو حیران تھے, آدمی دوڑاؤ. میں تو اختیار کر رہا ہوں کہ یہ واقعات صرف کوئی گزری کی تاریخ نہیں ہے, یہ بتانے کے لیے ہے مسلمان کو کہ آج بھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ باطل مغلوب ہو, اس کے لیے شرط کیا. شرط میں کرتا ہوں کہ مجھے سیرت میں ملتا نہیں ہے کہ اللہ کے راستے میں پھرنے کے علاوہ کسی گناہ پر اتنا غصہ اللہ کے نبی کو آیا ہو, یا کسی کا بائیکاٹ کیا گیا ہو کسی وجہ سے, سوائے اللہ کے راستے میں نکلنے میں کافی. حدیث پڑھیے, قرآن پڑھیے, یہ جو آپ کے ذہن میں بیٹھا دیا گیا ہے کہ صرف قتال کے لیے نکلنا کا حکم تھا اور اس کے لیے وہ فرض ہے, اور اگر وہ موقع نہیں ہے تو پھر نکلنے کا وہ حکم نہیں ہے, یہ آپ کا خیال غلط ہے. کیونکہ نفر کا موضوع قتال, نفر کا موضوع نہیں ہے, قتال وقت کی ضرورت ہے. قتال وقت کی ضرورت ہے, وہ بھی مقاتلین کا قتال ہے, وہ بھی مقاتلین کا قتال ہے. جو خیال ہے کہ بھائی غیر مسلم کو تلوار کے ذریعے اسلام میں داخل کیا جائے, اس کا تو اسلام کو تصور ہی نہیں. قرآن نے کہیں نہیں کہا تھا پھر وہ قتل کریں, کہیں نہیں, صحیح ہی نہیں. شریعت میں اس کا نہیں کوئی تصور ہی نہیں ہے کہ کسی کو اسلام کے لیے بدل کیا جائے. اگر کوئی آپ سے مقابلہ کرے, قتال کرے, تو آپ اسے قتال کریں. اگر آپ کے سامنے کوئی رکاوٹ بنے تو آپ اس رکاوٹ کو راستے ہٹانے کی کوشش کریں, اس سے بڑھ کر قتال کریں.
ہوگا، بلکہ جو مقابلے پر آ جائیں ان کو دعوت دینا تو ثابت ہے میدان میں، دعوت دینا امام صاحب کے نزدیک مستحب ہے، کیا میدان قتال میں دعوت دی، امام علی وغیرہ نزدیک ثابت، صرف باقی مذاہب میں ہے یعنی دعوت پہنچ چکی ہے، قتال میں دعوت نہیں ہے، امام صاحب کہتے ہیں نہیں میدان قتال میں بھی مستحب ہے دعوت دینا، یعنی یہاں نہیں کہتے ہیں کہ تم حق ختم کر، میں نے عرض کیا کہ یہ تھا اور روب، یہ تھا اور روب جو دعوت کی وجہ سے امت کو دیا گیا تھا، امت نے دعوت کو چھوڑ کر اس روب کو ضائع کیا ہے، میں آپ کر چکا ہوں شہر ابن حضرہ کے سامنے روم کی بادشاہ چپ گئی، ایک آدمی کو نصرانی بنانی چاہیے، اور آپ نے امت کا اجتماعی اقتدار امت میں اور آپ کے نزدیک خروج اور نفر، مجھے تو حیرت ان لوگوں پر جو تبلیغ میں نکلنے کو دین سیکھنے کا ذریعہ سمجھتے ہیں، یہ حیرت ہوئی، کہتا ہے مدرسہ ہے، کوئی کہتا ہے میں اس کا بیان نقل کر رہا ہوں، آپ فرماتے تھے تبلیغ میں نکلتے ہیں فرض نماز سیکھنے کے جاتے تھے، اور جب سیکھ لیتے ہیں تو کام چھوڑ کر بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم نے دین سیکھ لیا ہے، پڑھے ہو اس کا بیان، حالانکہ خروج اقامت دین کے لیے ہے، حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مدینے کو خالی کرنا زکات کے فریضے کو قائم کرنے کے لیے تھا، ورنہ یہ قتال اور یہ مدینہ کا خالی کرنا کفار کے لیے نہیں ہو رہا ہے، آپ پڑھیے اور آپ نے پڑھی، سب کی رائے کر کیا حضرت عمر کیا عثمان علی کیا انصار مہاجر، سب کی رائے متفقہ یہ تھی کہ یہ مدینہ سے جماعت کے بھیجنے کا موقع نہیں ہے، تنہا وہ کرتے آئے ہوئے اس پر کہ نہیں اگر یہ زکات چھوڑے گی تو نہیں دیں گے، حتمہ نے کہا یہ زکات جو نہیں دے رہے ہیں فی الحال ان کو ذرا سے مال کی محبت ہو گئی ہے اور یہ ذرا قبول کر رہے ہیں، یہ حضرت عمر کے کہ آپ بکر آج ان سے فلال مت کیجیے، یہ ان سے مقابلے کا وقت نہیں ہے، یہ تو اپنے مال کی محبت اور قبول کی وجہ سے اس وقت زکات دینے میں سستی کر رہے ہیں، فرمایا عمر تم غلط سوچ رہے ہو، تمہاری سوچ غلط ہے، اگر آج انہوں نے زکات اور نماز میں فرق کیا اور ہم نے ان کو زکات پر جا کر آمادہ نہ کیا جن لوگوں نے اس وقت یہ رائے لی تھی، آپ ان جواب وہ کہتے ہیں کہ اگر اس دن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ مانیے نے زکات کو زکات پر لانے کے لیے جماعت روانہ نہ کرتے تو امت مرتب ہو چکی، آج اگر کوئی جماعت کا آدمی کہہ دے کہ اگر خروج نہیں ہوگا تو امت مقدس ہو جائے گی تو پھر تو گرو ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نقل کیا تو قسمیں کھاتے رہے قسمیں کھاتے رہے قسمیں کھاتے رہے، لوگوں نے کہا ابو ہریرہ جانے دو اتنے قسمیں کیوں کھا رہے، کہنے کے تمہیں خبر نہیں میں کہنے کا چاہتا تمہیں خبر نہیں، تو میں تمہیں خبر نہیں میں کہنے کا چاہتا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اس دن جماعت روانہ نہ ہوتی تمام صحابہ کی رائے کے خلاف اگر ابو بکر تنا فیصلہ نہ کرتے تو امت مرتد ہو چکی، امت انہوں نے یہ نہیں کہا وہ قبیلہ جو خاص سے انکار کرا تھا وہ مرتد ہوتا ہے، یہ نہیں ہے روایت میں کہ وہ قبیلہ مرتد ہو جاتا جو زکات سے انکار کرا تھا، فرمایا امت مرتد ہو جاتی اگر اس دن ابو بکر جماعت روانہ، میرا تو ہم سے یاد کرنا چاہتے ہیں کہ خروج اور نفر یہ اقامت دین کے لیے ہے، یہ اقامت دین کے لیے ہے، تعلیم دین تو بعد کا مرحلہ ہے، اقامت دین تو پہلے ہے، اقامت دین کا ایک ایک کہنا چاہیے کہ ایک شعبہ ہے تعلیم دین،
انتخاب نہیں گئے شعبہ ہے تعلیم جتنے آپ دعوت دے کر انہیں کفر کے رتر کے باہر سے نکال لائیں اب ان کے لیے تعلیم کا مرحلہ ہے نہ خروج تو اصل لوگوں کو نکالنے کے لیے ہے خروج سے احراج کے لیے میری یہ درخواست کیا ان درخواست پرانی سے ہے کہ ساری دنیا کے جتنے دعوت کے مراکز ہیں آپ کے اپنے ملک میں جتنے دعوت کے ممبر ہیں ان ممبروں سے اللہ کے راستے میں نکلنے کے فضائل کو بیان کرنا اور نکلنے میں تاخیر پر عذاب کی وعیدوں کو بیان کرنا اگر آپ نے اپنا معمول نہ بنایا تو میں دعوت کا مسلمان نہیں ہوں. ہر مسلمان کو اس بات کا احساس ہو جائے کہ میرا نہ نکلنا گناہ ہے مسلمان بھی اس بات کا احساس ہو جائے کہ نہ نکلنا گناہ ہے. آپ کہاں سو رہے نہ نکلنا گناہ ہے اور مجھے بھی عذاب ہے الا تنصروا یعذبکم عذابا علیما آپ جیسے سے نکال دیے گئے یا قتال کے لیے دیکھیے ایسے عارض پر نفر کو محمول کر دینا جو ہر زمانے میں پیش نہیں آئے گا یہ بہت بڑا نقصان کرنا ہے جی دین کا بڑا دین کا نقصان حکومت کا عالمی سطح پر دین کا نقصان ہے خروج کو قتال پر محمول کر دینا تو تمام رعیلیں اس صحابہ کے لیے قرآن نے بیان کی نکلنے میں تاخیر پر وہ وعیدہ قیامت تک کے لیے ہر مسلمان سے متعلق ہیں اور ہر زمانے سے متعلق ہیں. قتال ہو یا نہ ہو لیکن صاف نظر کرتا ہوں کہ اس زمانے مسلمان کو اس کا احساس نہیں ہے کہ اگر میں نہیں نکلا اللہ کے راستے میں دعوت اللہ کے لیے تو اللہ مجھے عذاب دیں گے اللہ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے اس کا کسی کو احساس نہیں اور بلکہ ایسے لوگ مل جائیں گے جو اس بات کے خلاف بولیں لیکن ایسے لوگ نہیں ملیں گے جو اس بات کو کہنے والے ہوں جبکہ آپ کی رس پڑی تو آپ کو معلوم ہے کہ جہاں قتال کا ذکر بھی نہیں ہے جہاں قتال کا شبہ بھی نہیں ہے وہاں بھی عذاب کی گندگی ہے اور وہاں بھی صحابہ اکرام کو اللہ کی طرف سے عذاب کے آنے کا اور انبیاء علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے عذاب کے آنے کا خوف ہے. اللہ نے حکم دیا یحییٰ علیہ السلام کو کہ یحییٰ بنی اسرائیل کو جمع کرو بیت المقدس سے جمع کرو آپ جمع کیجیے ہم سب سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارا گھر کا موضوع صرف اور صرف ہر امتی کو دعوت دے کر مسجد میں لانا ہمارے یہاں گھر کا موضوع ہے کیونکہ گھر کا موضوع اخراج ہے نا لوگوں کا بات کا پہنچانا گھر کا موضوع نہیں ہے بات کا پہنچا دینا گھر کا موضوع نہیں سارا کا الفاظ ہی بتا رہے ہیں کہ لوگوں کو ان کے ٹھکانوں سے ان کو گناہوں کے اڈوں سے ان کے ماحول سے نکالنے کے لیے گشت ہے. یہ صحابہ کا گشت بتا رہا ہے ان بنا تاج بنا حکمت بنا یہ سارے الفاظ وہ ہیں جسے معلوم ہوتا ہے کہ لوگوں کو ان کے ماحول سے نکالنے کے لیے گشت ہے. حکم یہ دیا اللہ تعالیٰ نے اور یہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جمع کر کے سنائی روایت میں تاکہ انہیں معلوم ہو کہ نکلنے میں تاخیر کرنا اور دعوت کے تقاضوں میں دیر کرنا یہ اللہ کے عذاب کے آنے کا سبب ہے. سننا والی بات مطلب اب تو بھی کیا جواب آپ کہتا ہوں کہ پڑھے لکھے بھی انکار کر دیں گے اس بات کا ٹھیک ہے کیونکہ حدیث پر نظر ہی نہیں ہے نظر کی. بقول حضرت کے فتن کا باب تو ایسے گزرتا ہے
تاکہ اختتام پر یہ صرف عبارت ہو کر ختم ہو جائے. ابھی اس نہیں کہہ رہا ہوں, حضرت کے بیان کا جملہ نقل کر رہا ہوں. عبارت پڑھ دوں کتن کا بات, ورنہ اس روایت میں آپ بولتی ایک حکم تو یہ کہ آپ جمع کریں, یہی کہ آپ تاریخ کا اعلان کریں, آپ لوگوں جمع کریں اور مسجد میں جمع کریں اور آپ خود جا کر یہ پانچ باتوں میں پہنچ جائیں. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں, نماز قائم کریں, زکات ادا کریں, رمضان کی روزہ رکھیں, اللہ کا ذکر کریں. یہ پانچ باتیں پہنچانی تھی بنی اسرائیل. روایت میں ہے کہ یحییٰ علیہ السلام کسی کام میں مشغول تھے اور کسی آج پاتے کے نبی ہیں تو کسی دنیاوی کام میں نہیں بلکہ دین کے ہی کسی کام میں مشغول تھے. اور عیسیٰ علیہ السلام کو اندیشہ ہوا کہ یہ اس کام میں مشغول ہیں, ایسا نہ ہو کہ اس تقاضے کو پورا کرنے میں دیر ہو جائے. عیسیٰ علیہ السلام نے یاد دلایا کہ یحییٰ اللہ نے تمہیں یہ حکم دیا تھا اور یہ ایسا نہ ہو کہ یہ تقاضا رہ جائے, لہذا تم مجھے بتلاؤ, میں چلا جاتا ہوں اور میں اس تقاضے کو پورا کر دیتا ہوں جو تقاضا تمہیں دیا گیا تھا. جو تقاضا آپ کو دیا گیا تھا وہ پورا کر دیتا, جو تقاضا آپ کو دیا گیا تھا میں پورا کر دیتا. آپ پڑھیے روایت, پڑھیے حدیث, ترمذی شریف کی روایت. آپ نے فرمایا عیسیٰ تم ہرگز مت جانا, اگر تم چلے گئے اور میں نہ گیا اس کام کو کرنے کے لیے تو اللہ مجھے زمین میں دھکا دیں گے اور اللہ مجھے عذاب دے گا. مسلمان کو آج یہ باتیں کہہ رہا ہوں اللہ کو گواہ بنا کر اور امانت کے طور پر آپ سے عرض کر رہا ہوں. آپ یہ مت سمجھیے جب عیسیٰ علیہ السلام سے کے پہنچانے میں یحییٰ علیہ السلام کو متبادل نہیں ہو سکے تو آپ ذرا فیصلہ کیجئے کہ آپ کے باطل آلات یہ کیا آپ کے جاوید خاص کے پہنچانے میں متبادل ہو سکتے ہیں؟ اور وہاں بیٹھے ہیں آپ کو مطلب بتانے والے تو کہیں گے منفور ہر سال چار مہینے اگر اس راستے میں پھرنے کو اپنا جزو زندگی نہیں بناؤ گے تو ایمان کا مزہ نہیں کر سکتے. ایمان کی بات ایک عالم ربانی اور ایک فقیر کا یہ کہنا یہ معمولی بات نہیں. آپ کی تو آپ کا اپنا خیال ہے کہ حضور ہے اور یہ بات ہے وہ بات ہے, آپ باتیں بنا رہے ہیں کیونکہ آپ کا علم اتنا گہرا نہیں ہے. آپ بہت سچی طور پر چل رہے ہیں جس سے آپ رائے پوچھی رکھتے ہیں. مولانا مولانا علی صاحب کی سوچ اور ان کی گہرائی اور ان کی آگے کی سوچ تو ان کے معاصری نہیں پہنچ سکے. آپ بات بھائی کیا کریں گے ان باتوں کا؟ مہاراجی صاحب جو کہتے تھے مہاراجی صاحب کی بات سننے کے بعد میں اور شیخ الحجم بکری صاحب اور منظور نعمانی ہم تینوں سر جوڑ کر بیٹھتے تھے اور ان کی بات سن کر اس بات کو روایتوں میں اور قرآن کی آیتوں میں تلاش کرتے تھے. ایسا نہیں ہے کہ یہ آدمی کچھ کہہ رہا ہو اور وہ شریعت میں اور سنت میں کہ ہمارے ریاستہ کے معاصرین نے ان کے زمانے کے لوگوں نے ان سے اتفاق اس لیے نہیں کیا کہ وہ ان کی سوچ سے پہنچ نہیں سکتے.
کافر کافر امانت کے طور پر آپ سے کہہ رہا ہوں. خدا نہ کرے خدا نہ کرے اگر کام کرنے والوں میں نفل کی اہمیت کم ہوئی تو یہ کام کو نقصان پہنچانے والے ہوتے ہیں. خروج میں کمی آئی یا خروج کو یا خروج کو اہمیت نہ لی گئی تو سب آتے ہیں تعلیم آ کر ہر کیا طلب دے کہ اگر میں بجائے جماعت میں نکلنے کے اور بجائے خروج کے اگر میں مدینہ منورہ میں رہ کر 6000 سونے کی اشرفیاں شہر کے کام میں خرچ کر دوں تو کیا میرے نکلنے کا بدل ہو جائیں گے؟ آپ نے کیا فرمایا تھا جواب میں؟ آپ نے فرمایا کہ جو اللہ کے راستے میں نکل کر سو رہا ہے وہ بھی تجھ سے بہتر. کہ خود جا کر دعوت دینے کا کوئی متبادل نہیں. اس کا اہتمام کرو اور نفل و خروج کو ہر سب سے کہہ رہا ہوں جسے پرانے آئے ہوئے ہیں اپنے تمام مراکز اور ممبروں سے اللہ کے راستے میں نکلنے کے صحابہ کرام کے و خروج کے فضائل کو بیان کرو جسے امت میں عمومی طور پر یہ احساس عام ہو جائے کہ اس راستے میں نکلنے میں تاخیر اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے. مرکز نظام الدین کے بیانات کے لیے ہمارے چینل حضرت جی بیان کو ضرور سبسکرائب کریے.